تميم هلين يعطي زمن ما لا نهي يعطى محمد كي غلام وقا كفن ما لا نهي يعطى جميم هلين يعطي زمن ما لا نهي يعطى محبت كم لوا ایسے وہ جذبہ ہے سنا لوگو وہ جس من میں سما جائے وہ ملا نہیں ہوتا زمین محلی نہیں ہوتی زمین ملا نہیں ہوتا نبی کی نعت پڑھنے سے سخن ملا نہیں ہوتا زمین محلی نہیں ہوتی زمین ملا نہیں ہوتا جزاک اللہ